أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور بلند تر صلوات: اللهم صل على محمد وآل محمد. قرآن اور حسین کے عنوان سے جو سلسلہ گفتگو پہلی محرم سے شروع ہوا تھا، وہ آج اس مجلس پر اختتام پذیر ہو رہا ہے. بظاہر یہ اس موضوع پر، اس ممبر پر اس سلسلے کی آخری مجلس ہے، مگر میں آپ حضرات کے سامنے گزارش کر چکا ہوں کہ یہ موضوع مسلسل اب دروس کی شکل میں آپ حضرات تک پہنچے گا. قرآن کا اعجاز، قرآن کی شان اعجاز اور سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین اللہم صلی علی محمد علیہ الصلاة والسلام کی زبان مبارک پر جن جن مواقع پر، صرف ان 9-10 دنوں میں نہیں، صرف خطبات عاشورہ میں نہیں، اصلا شأن تلاوت حسین، جہاں تک بھی روایات میں موجود ہے، کہاں کہاں سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کی گفتگووں میں قرآن مجید کے حوالے آئے ہیں، وہ انشاءاللہ میں اپنے اسلوب میں، طالب علمانہ اسلوب میں، درس کی شکل میں عرض کروں گا. اس لیے کہ درس کے تقاضے بھی بہت اہم ہیں. محرم کی ان مجلسوں کے تقاضے اور اس کا ماحول اور اس کی فضا ذرا مختلف ہوتی ہے. اس میں بہت سے امور کو ملحوظ رکھا جاتا ہے. اس کا ایک خاص اسلوب ہے، درس کا اپنا ایک اسلوب ہے. انشاءاللہ یہ گفتگو درس کے پیرائے میں جاری رہے گی، لیکن آج اس مجلس میں اب تک جو کچھ گزارش کر سکا ہوں اور جو کچھ آج مزید عرض کر سکتا ہوں، مختصر طور پر عرض کرنے کی کوشش کروں گا. آپ حضرات ایک بلند صلوات ارشاد فرمائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مقرر عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ قرآن مجید معجزہ الہی ہے. قرآن مجید سند نبوت مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. قرآن مجید
کنز علمی مقام ختم نبوت ہے. قرآن مجید ظرف علم الہی نہیں ہے، مختلف ظروف علم الہیہ میں سے ایک ظرف ہے. وہ علم الہی جو صفت ہے ذات الہی کی، وہ غیر از ذات الہی کسی اور ظرف میں آ ہی نہیں سکتا. ذات الہی نامتناہی ہے، علم الہی نامتناہی ہے، قدرت الہیہ نامتناہی ہے، وہ کسی ظرف میں نہیں آ سکتا. لیکن ان ظروف میں سے جن کو خود حق سبحانہ وتعالی نے متعارف کرایا ہے، ایک ظرف ام الکتاب ہے. ام الکتاب کیا ہے؟ یہ بھی ایک ظرف ہے جس میں علم الہی کا ایک بڑا حصہ موجود ہے، یا کہنا چاہیے ایک حصہ موجود ہے، ام الکتاب. دوسرا ظرف امام مبین، وہ بھی ایک ظرف علم الہی ہے. تیسرا ظرف کتاب مبین. امام مبین الگ ہے، کتاب مبین الگ ہے، ام الکتاب الگ ہے، قرآن الگ ہے، جس طرح تورات الگ ہے، زبور الگ ہے، انجیل الگ ہے، قرآن الگ ہے، وہ کوئی اور ہی شخصیت ہو سکتی ہے جو ایک ہی وقت میں دست مبارک مصطفیٰ پر آ کر اور اجازت طلب ہو، اے خزینہ دار علم الہی اجازت ہے کہ اظہار علم الہی کروں؟ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. وہ شان ہی کچھ اور ہے، وہ ماحول، وہ کیفیت ہی کچھ اور ہے. جب جوف کعبہ میں پیدا ہونے والا بچہ، فرزند کعبہ، مولود کعبہ، کیا شان ہے ابو طالب کی. چاہو تو فرزند ابو طالب کہہ لو، چاہو تو فرزند کعبہ کہہ لو. کیا شان ہے. تو جیسے ہی فرزند ابو طالب، فرزند فاطمہ بنت اسد، فرزند کعبہ بن کر اور دست مصطفیٰ پر آیا، تو اعجاز قرآن کی گواہی دینے کے لیے خود معجز نما بن گیا. یا رسول اللہ، اجازت ہے کہ تلاوت کروں؟ اور اس کے بعد تلاوتیں شروع ہوئیں. یہ روایتیں کسی شاعر و ادیب نے تخلیق نہیں کی ہیں، یہ روایتیں ایک فقیہ برجستہ، اپنے وقت کے مرجع تقلید، فقیہ، رجالی، محدث، علامہ شہر ابن شہراشوب جیسے عظیم القدر شخصیت نے کتاب مناقب میں نقل کی، اور ان جیسے نہ جانے کتنے اور فقہا نے، فقہا وہ جو نقل حدیث میں بہت احتیاط کرتے ہیں، کتنے فقہا نے ان روایتوں کو نقل فرمایا. کون تھا وہ بچہ؟ اب آپ حضرات کے سامنے کیا عرض کروں، آپ کے تو دلوں کے نگینے پر اس کا نام کندہ ہے. جتنا بھی شکر ادا کیجئے کم ہے، جتنا بھی فخر کیجئے کم ہے، جتنا بھی ناز کیجئے کم ہے، اور جتنی بھی دعائیں دیجئے اپنے والدین کو کم ہے. بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. تو کبھی کبھی ایسا ظرف علم بھی سامنے آتا ہے. ام الکتاب
الکتاب کتاب مبین امام مبین اور خاتم النبیین. سبحان اللہ. تو بہرحال قرآن وہ کتاب ہے جو کنز و گنجینہ علم الہی ہے مقام ختم نبوت کے لیے اور سند نبوت مصطفیٰ ہے. اور اس کی شان اعجاز یعنی اس کے معجزہ ہونے کے رخ بہت ہیں, ناقابل شمار ہیں, نامتناہی ہیں, جن میں سے ایک مثلا جس کا ابھی تک ذکر نہیں ہو سکا, بہت مفسرین نے تذکرہ کیا ہے, اکثر تذکرہ ہوتا رہا ہے, ظاہر ہے کہ جب سلسلہ گفتگو ہے تو اس کا بھی ذکر کر دیا جائے, وہ ہے اخبار بالمغیبات. اخبار بالمغیبات یعنی آنکھوں سے اوجھل پردہ غیب میں پنہاں چیزوں کی خبر دیتا ہے قرآن, چاہے وہ ماضی کی ہوں, چاہے حال کی ہوں, چاہے مستقبل کی. اور معجزہ اس لحاظ سے کہ آج تک قرآن مجید کی کوئی پیشین گوئی غلط ثابت نہیں ہوئی, جو کہہ دیا وہ ہو کر رہا, اور جو کہہ دیا ہے اب تک نہیں ہوا ہے وہ ہو کر رہے گا. یہ یقین اس لیے کہ اب تک جو قرآن نے کہا وہ ہوا. یہ خود جس طرح سے لکھا گیا ہے وہ اپنی جگہ, لیکن خود یہ عنوان بہت زیادہ طویل و ذیل ہے. اس کے ذیل میں بہت مطالب ہیں جو لکھے گئے اور بہت مطالب ہیں جو ابھی لکھے جائیں گے, باقی ہیں بہت سے مطالب. میں صرف ایک مشہور مثال کو عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں کہ جس وقت قرآن مجید نازل ہو رہا تھا اسی عرصے میں بہت سی پیشون گوئیاں قرآن نے کی اور وہ پوری ہوئیں. پوری نہ ہوتی تو ظاہر ہے کہ وہیں حجت نعوذ باللہ باطل ہو جاتی, وہیں دعوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام ہو جاتی, متوقف ہو جاتی, نعوذ باللہ ہزار بار نعوذ باللہ بطلان ظاہر ہو جاتا. یہ قرآن جس میں خود حکایت کی گئی ہے کہ بعض ایسے منافق تھے اور بعض ایسے دشمن تھے جن کے وجودوں میں, جن کے ہیکلوں میں صہیونیت کا تخم اسی وقت موجود تھا. وہ جو یہودی تھے دشمن, وہ آپس میں مشورے کرتے تھے اور ایک دوسرے سے کہتے تھے کہ جاؤ صبح صبح سویرے سویرے ایمان لے آؤ اور دن ڈھلتے ہوئے اعلان کر دو کہ ہم تو ایمان ضرور لائے تھے مگر ہمارے لیے یہ سچا دین ثابت نہیں ہوا. نتیجہ یہ ہوگا کہ تمہارا یہ عمل دیکھ کر دوسرے لوگوں کا ایمان بھی کمزور ہو جائے گا. جہاں یہ ماحول موجود ہو کہ صبح ایمان لاؤ اور شام کو کفر اختیار کر لو, کفر کا اعلان کر دو, یا یوں کہوں کہ صبح ایمان کا اعلان کر دو اور شام کو اپنے کفر کو ظاہر کر دو, ہیں؟ جہاں یہ ماحول موجود تھا وہاں قرآن مجید نے ایسی باتیں کہیں کہ اگر کوئی جھٹلا سکتا تو جھٹلانا اس کے لیے آسان ہوتا. مثلا سورہ تبت, تبت یدا ابی لہب و تب, یہ ابو لہب کی زندگی میں نازل ہوا اور اس میں اعلان کر دیا گیا کہ نہ مال اس کے کام آئے گا نہ اولاد اس کے کام آئے گی اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اعلان کر دیا نا. کیوں جہنم ہے؟ اس لیے کہ یہ کافر ہے. ابھی زندہ ہے وہ شخص, ابھی زندہ ہے وہ شخص. اگر وہ خود بھی جھٹلانا چاہتا تو کہتا اب تو ہم ایمان لے آئے, صبح کہتا کہ اب تو ہم ایمان لے آئے اور شام ہوتے ہوتے کیا کہتا, یہ کیسا قرآن ہے, یہ کیسا نبی ہے جس نے میرے لیے کہا تھا
کہ میں جہنمی ہوں، اب تو میں ایمان لے آیا، میں تو جنتی ہو گیا، اس کا مطلب یہ قرآن جھوٹا ہے، اس کا مطلب اب میں اسلام ترک کر رہا ہوں. نعوذ باللہ. غور فرما رہے ہیں آپ؟ اخبار بالغیب، زندہ ہے ابو لہب اور اعلان ہو گیا کہ یہ جہنمی ہے. نتیجہ کیا ہوا؟ تاریخ نے دیکھا، سیاسی طور پر بھی جھوٹ بولنے کے قابل نہ رہا، خاتمہ کفر پر ہوا، قرآن کی سچائی پہ حرف نہ آیا. یہ ہے اخبار بالغیب، بعد میں ہونے والے واقعات کی خبر دیتا ہے قرآن، اور اس شان سے دیتا ہے کہ وہ واقعہ اسی طرح ہو کر رہتا ہے. نہ جانے کتنے اور واقعات ہیں ایسے جس کی قرآن مجید کی آیتوں میں صراحتاً یا کنایتاً بات کہی گئی، اور پھر جو بات کنائے کے طور پہ قرآن میں کہی گئی تھی اسے صراحت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی، اور جس طرح خبر دی وہ بات اسی طرح واقع ہوئی، چاہے وہ فتح مکہ کا واقعہ ہو، چاہے وہ ہجرت سے متعلق باتیں ہوں، چاہے وہ جنگ بدر سے متعلق باتیں ہوں، جس قدر بھی باتیں ہیں جو اخبار بالغیب سے تعلق رکھتی ہیں. یا سورہ روم، سورہ روم سے متعلق مشہور واقعہ، میں تو صرف اس وقت حوالے دے کر آگے بڑھ رہا ہوں تاکہ ایک بحث جو کل شروع ہوئی تھی وہ تھوڑی سی اور آگے بڑھ سکے. تو ایک معجزہ قرآن مجید کا یہ بھی ہے کہ اس نے آئندہ آنے والے واقعات کی خبر دی ہے، اور اس نے پردہ غیب میں موجود حقائق کی خبر دی ہے. اور پردہ غیب میں موجود حقائق صرف مستقبل سے متعلق نہیں ہیں، اور غیب کی بھی قسمیں ہیں، غیب مطلق ہے، غیب اضافی ہے، یہ سب بحثیں الگ. بہت سی چیزیں ماضی میں ہوئیں، بظاہر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت اپنے ظاہری پیکر کے ساتھ موجود نہیں تھے اس کرۂ ارضی پر، اور اسی مناسبت سے بہت سی آیتوں میں یہ بات کہی گئی ہے کہ اے محمد، یاد کرو اس وقت کو جب تم نہ تھے. تو اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ تم واقعاً نہ تھے، اس کے دو پہلو ہیں. یہ چیز موجود ہے کہ تم اپنے اس ظاہری پیکر کے ساتھ اس کرۂ ارض پر موجود نہ تھے، اور جس معاشرے میں تھے، مشرکین و کفار کے انسانی معاشرے میں، وہ انسانی معاشرہ بہرحال موجود نہ تھا، تو اس انسانی معاشرے کی نسبت سے وہ چیزیں غیب کی ہیں، اور اس غیب کو بیان کر رہا ہے قرآن مجید، اور اس کے بعد محققین تحقیق کرتے ہیں تو اسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں جس نتیجے پر قرآن پہنچا. اب یہ اجمالی عنوانات ہیں، سینکڑوں صفحوں کی کتابیں لکھی گئی ہیں ان ایک ایک عنوانات پر، اور ابھی لکھی جائیں گی. قرآن مجید کی ایک شان اعجاز اخبار بالمغیبات، اخبار بالغیب سے ہٹ کر وہ اسٹیٹمنٹس ہیں، وہ بیانات ہیں جو قرآن مجید کے نزول کے زمانے میں جن کی تصدیق ممکن نہ تھی، لیکن زمانے کے گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی تصدیق ہوتی چلی جا رہی ہے. یہ اصطلاحاً اخبار بالغیب کے زمرے میں نہیں آتی ہیں آیتیں، لیکن یہ آیتیں وہ قرآنی بیانات ہیں جن کی تصدیق جیسے جیسے تجربہ انسانی، عقل انسانی، علم انسانی آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے، تصدیق ہوتی چلی جا رہی ہے. یہ بھی ایک پہلو ہے، اور ان پہلوؤں کی طرف اشارہ کر کے، اب ظاہر ہے یہ طالب علموں کے لیے صرف ایک حوالہ ہے اور ایک غور و فکر کا عنوان ہے، تحقیق کا عنوان ہے کہ کتنے وہ اسٹیٹمنٹس ہیں، کتنے وہ قرآنی بیانات ہیں جن کا
جن کی علمی تصدیق زمانے میں ہوتی گئی اور ابھی اسی طرح ہوتی جائے گی. یہ قرآن کی شان اعجاز ہے, اور وہ علوم سے متعلق ہیں, چاہے وہ علم طب سے متعلق ہوں, کونیات سے متعلق ہوں, کاسمولوجیکل ریئلٹیز ہوں, یا انسان کی صحت و جسم اور مختلف علمی شعبوں سے متعلق ہوں. بعض علوم ایسے ہیں جن پر ابھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے, چونکہ پوری دنیا اس وقت زیادہ تر حصہ لوگوں کا ظاہری سائنسی موضوعات پر کام کرنے میں مشغول ہے, اس لیے اس رخ پر کام نہیں ہوا جو بحث کل شروع ہوئی تھی. اور کل کئی بحثیں بطور مثال, بطور حوالہ, بطور مقدمہ ایک دوسرے کے ساتھ میں عرض کرتا چلا گیا, ورنہ ہر بحث مستقل جدا جدا ہے, ایک دوسرے سے مماثلت مشابہت ضرور رکھتی ہے. یہ بحث جو مثل امثال اور تمثلات سے متعلق ہے, بہت سی روایتیں ہیں. ایک تو یہ یاد رکھیں کہ اطوار وجود گوناگوں ہیں, نامتناہی ہیں, ہر سطح وجود پر ہر موجود بغیر بدن کے نہیں ہے, مگر اس کا بدن اس سطح وجود پر اسی سطح وجود کے مطابق ہے. ہے نا تھوڑی سی مشکل بحث. اب مشکل بحثوں کو واقعاً مشکل ہے یہ, اور ان مشکل بحثوں کو اب یہ نہ کہیے گا ممبر پہ مشکل بحثیں لے کر کیوں آتے ہیں, یہ نہ کہیے گا. یہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, ممبر پر جب خطیب آتا ہے, خطیب مکتب حسینی, خطیب مدرسہ غدیر, خطیب آل محمد, وہ خطیب جس کا وظیفہ ہے ذکر قرآن اور ذکر اہل قرآن, اس خطیب کی ذمہ داری یہ ہے کہ جیسے جیسے اس ممبر کی سیڑھیاں چڑھ کے خود بلند ہو, ویسے ہی پورے معاشرے کو پکڑ کے بلند کرنے کی کوشش کرے. محمد وآل محمد بلند تر معاشرہ بلند نہیں ہوگا تو حق ممبر ادا نہیں ہوگا. اب دیکھیے پھر وہ بات سے بات نکلتی ہے, معاشرہ کیسے بلند ہوگا؟ پورا انسانی معاشرہ, اور بالخصوص جو کلمہ گو حضرات ہیں, یہ یاد رکھیے کہ بغیر قرآن اور حقیقت قرآن سے وابستگی ممکن نہیں ہے کہ آپ بلند ہو سکیں. قرآن مجید کی مثال بھی حبل اللہ سے دی گئی ہے, اور جان قرآن, محافظ قرآن, نفس قرآن, حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی مثال بھی حبل اللہ سے دی گئی ہے, لسان پیغمبر پر حبل اللہ, اللہ کی مضبوط رسی, حبل اللہ المتین. یہ رسی کی مثال کیوں دی گئی؟ رسی کوئی بہت حسین و جمیل چیز ہوتی ہے, تشبیہ تو دی جاتی ہے عموماً, اور ارباب بلاغت جانتے ہیں, شاعری اور ادب سے جو سروکار رکھتے ہیں, فصاحت و بلاغت و حسن بیان, کہ تشبیہ جب دی جاتی ہے تو کسی حسین چیز کی دی جاتی ہے. سامنے معشوق ہے آپ, اور وہ ہے تو آپ ہی کے جیسا انسان ہے, دو آنکھیں ہیں, بھویں ہیں, خد و خال ہے, آپ مثال اسے دے رہے ہیں چاند کی, یا مثال دے رہے ہیں اگر بہاریہ ذوق ہے تو گلاب کی, یا اگر اور پر نور آپ کا ذوق ہے تو مثال دے رہے ہیں سورج کی. کیوں؟ گلاب زیادہ حسین ہے, خوبصورت ہے, چاند زیادہ حسین ہے, خوبصورت ہے, پر نور ہے,
सूरज असल नूर का सर चश्मा है इस आलम मादी में। तो तशबीह दी जाती है उमूमन, किसी की मजम्मत और हज्व करनी हो तो अलग बात है, वो बाब अलग है। और बदकिस्मती से ऐसे लोग होते भी हैं कि जिनकी मजबूरन भी हज्व करनी पड़ती है, लेकिन मेरा जौक यह है कि मिंबर पर उमूमन ऐसे लोगों का तस्करा नहीं करता, क्योंकि ये पुरनूर बज़्म जो नखत खुशबूए बहिश से मामूर है, इसमें कोई ऐसा नाम आना नहीं चाहिए कि जिससे खुशबूएं भी दूर होती चली जाएं। तो ऐसे मजबूरन हैं ऐसे किरदार जिनकी मजम्मत करनी पड़ती है, जिनकी हज्व करनी पड़ती है, लेकिन उमूमन वहां भी तशबीहें आती हैं तो वो जाहिर है वो उसी किस्म की तशबीहें होती हैं। लेकिन उमूमन तशबीह जब लफ्ज़ तशबीह आता है, लफ्ज़ इस्तेआरा आता है, तो इसी एतबार से आता है। असल ये है कि तशबीह हसीन हो। भैया रस्सी कौन सी बड़ी हसीन चीज़ है, वो भी उस ज़माने, अब तो आजकल तो माशाल्लाह वो प्लास्टिक की बटी हुई रस्सियाँ रंगीन लाल पीली नीली, मतलब क्या खूबसूरत खूबसूरत मजबूत चमकती हुई डिज़ाइन वाली अच्छी अच्छी रस्सियाँ होती हैं। उस वक्त मूंज की रस्सी, और अब वो सब आप हजरात जानते होंगे, हैं रस्सी कोई हसीन चीज़ तो है नहीं के जिससे तशबीह दी जाए। फिर तशबीह क्यों दी गई, मेरा ख्याल है ये बहस सब बच्चे बच्चे समझ जाएंगे। रस्सी का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल क्या है, रस्सी उस ज़माने में जब कुरान नाजिल हो रहा था, सबसे ज़्यादा मुआशरे इंसानी के लिए सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल था वो था कुओं से पानी निकालना। यकीन फरमाइए बाकी सब इस्तेमाल रस्सी के सानवी हैं, वो सब कमतर दर्जे पे। असल इस्तेमाल है कुएं से पानी निकालना। कुएं से जब पानी निकालते हैं तब ये सब बयान इसलिए कर रहा हूं ताकि तशबीह मुकम्मल हो जाए। तो क्या होता है, एक डोल या एक बाल्टी या कोई ज़र्फ कोई बर्तन रस्सी के एक सिरे पे बंधा होता है, और रस्सी का एक सिरा ऊपर किसी साहिब इख्तियार और साहिब कुव्वत के हाथ में होता है, वो उसे ऊपर से ढीलता है वहां तक जहां तक पानी मयसर आ जाए। जब वो ज़र्फ पानी से भर जाता है तब वो रस्सी को खींचना शुरू करता है। अब जो चीज नीचे है वो ऊपर चली जाती है। कभी रस्सी के जरिए ऊपर की चीज नीचे नहीं लाई गई, कभी मुमकिन नहीं है, नुकसान होगा खतरा है। रस्सी के जरिए हमेशा नीचे की चीज ऊपर ले जाई जाती है। इतनी बात समझ में आई ना, कुरान मजीद वो नूर की रस्सी है जिसका एक सिरा दस्त कुदरत में है, दस्त हक में है, और दूसरा सिरा नीचे इसलिए डाल दिया गया ताकि इंसान इस सिरे को पकड़ ले, इससे वाबस्ता हो जाए। जब इंसान पूरे इरादे और इख्तियार के साथ, पूरे ईमान और अकीदे के साथ, अपने पूरे वजूद और विजदान के साथ इस रस्सी को थाम लेगा तो फिर वो दस्त हक उसे बुलंद करता चला जाएगा, बुलंद करता चला जाएगा, बुलंद करता चला जाएगा। तो कुरान से वाबस्ता हुए बगैर इस मुआशरे का बुलंद होना नामुमकिन है। यही शान कुरान की है, यही शान अहले बैत की है। इसीलिए अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वसलाम को भी तशबीह दी गई हबलुल्लाहिल मतीन, हबलुल्लाहिल मतीन। और वो जो आयत बार बार पढ़ी जाती है इत्तेहाद की दावत देने के लिए, वअतसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, तफसीर अहले बैत देख लीजिए, सबके सब वाबस्ता हो जाओ अल्लाह की रस्सी से, तफरीका ना करो। इसके मानी क्या है, अफसोस है, ये अफसोस है। खुद तशरीह है पैगंबर, तौजीह है पैगंबर, तफसीर है पैगंबर, तावील है पैगंबर को नजरअंदाज करके लोग ऐलान किया करते हैं, यानी जिसको पकड़ के मुत्तहिद होना है उसी को छोड़ के सब मुत्तहिद हो जाते हैं। ये इत्तेहाद वो है जो खुदा को मंजूर नहीं आए। असल ये इत्तेहाद इत्तेहाद नहीं है,
وہ اتحاد اتحاد ہے کہ وہ اللہ خدا کی رسی ہاتھ میں ہو, یعنی قرآن ہاتھ میں ہو, ولایت مرتضی ہاتھ میں ہو, اس سے وابستہ ہو جائے تو پھر دیکھیے یہ معاشرہ کبھی پستیوں میں تاریکیوں میں نہیں رہ سکتا. قرآن سے وابستہ ہوں اور اس قرآن ناطق سے جس کا نام علی ابن ابی طالب ہے. صلوات پڑھیں محمد. بغیر اس کے بلند نہیں ہو سکتے. تو بہرحال یہ تو ایک کلی اور اٹل اور قیامت تک کا فارمولہ ہے جو میں نے عرض کر دیا. قرآن سے وابستہ ہوں, قرآن بھی حبل اللہ ہے, اور جان قرآن سے وابستہ ہوں جس کا نام علی ابن ابی طالب ہے. اور یہی راز تھا, یہی راز تھا, دونوں کو ایک ہی لقب دیا گیا لسان مصطفیٰ سے, اور یہی راز تھا کہ وصیت میں بھی دونوں چیزوں کا تذکرہ کیا گیا. انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی, اور اس وقت اہل بیت سے مراد ذات مبارک علی ابن ابی طالب. آپ تو ماشاء اللہ جوان, وہ سمجھ گئے جو میں عرض کرنے جا رہا تھا کہ آپ تو ماشاء اللہ جوان ہیں اور شاعر بھی ہیں, آپ نے اپنی قوت کے ساتھ صلوات بھیجی لیکن وہ بظاہر اپنے بڑھاپے کے روب میں آ گئے ہیں. آپ کو اس سے بہتر صلوات بھیجنی چاہیے, ایک بلند صلوات بھیج دیجیے. اور یہ بہت سے یعنی علماء اہل سنت نے بھی اعتراف کیا ہے کہ اس وقت اہل بیت سے مراد سب سے بارز شخصیت, سب سے نمایاں شخصیت جو تھی وہ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی شخصیت تھی. جب رسول نے کہا وہ اہل بیتی, اور اسی موقع پر فرمایا کہ ھذا علی, اسی موقع پر فرمایا علی مع القرآن والقرآن مع علی, اسی موقع پر ایک خطبے کے یہ جملے ہیں جو الگ الگ چھوٹی چھوٹی حدیثوں کی شکل میں نقل ہو رہے ہیں. اب یہاں ٹھہر کے, شاید آج کچھ زیادہ وقت لے لوں آپ حضرات کا, لیکن یہاں ٹھہر کے ایک بات تو عرض کروں, تمام حدیث کی کتابوں کو دیکھ جائیے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی ایک مکمل تقریر کہیں نہیں ملے گی آپ کو. کیا المیہ ہے, حضور کے خطبات جمعہ کہاں چلے گئے, خطبات جمعہ کے علاوہ خطبات عید کہاں گئے, خطبات عید الاضحیٰ کہاں گئے, مختلف مواقع کے خطبات کہاں گئے. یہ ایک سطر کی حدیث, دو سطر کی حدیث, تین چار سطروں کی حدیث, اس سے زیادہ عموماً نہیں ملتی. کیا یہی حق حفاظت کلام پیغمبر ہے جو ادا کیا ہے لوگوں نے؟ بس ایک سوالیہ نشان چھوڑ کر آگے بڑھ رہا ہوں. اس پر کسی اور جگہ میں گفتگو کر چکا ہوں, لیکن اس وقت چونکہ ظاہر ہے ہر سطح کے لوگ سن رہے ہیں, ایک دعائی دی جاتی ہے نعوذ باللہ, جیسے احسان جتایا جاتا ہے فلاں فلاں محدثین نے بڑی عرق ریزی کی سنت مصطفیٰ کو جمع کرنے میں, سنت مصطفیٰ کو جمع کر, حدیث پیغمبر کو جمع کرنے میں اس امت نے بڑی قربانیاں دی, اور اس کے بعد کیا ہوا, کوئی ایک مکمل خطبہ بھی محفوظ نہ رہ سکا. ایک مکمل خطبہ, ایک مکمل خطبہ, ہر خطبے کے چھوٹے چھوٹے جملے کاٹ کاٹ کے ادھر منتشر کر دیے گئے. اس میں کیا مصلحت تھی, اس میں کیا مصلحت تھی؟ اور ایسے ایسے بھی تھے جنہوں نے پیغمبر کی حیات طیبہ میں حدیثیں خود سن کر لکھیں اور اپنی بیٹی کے پاس محفوظ رکھ دیا, اور اس کے بعد منگا کر اس مجموعے فرمان مصطفیٰ کو نظر آتش کر دیا, جلا دیا. اور بہانہ کیا تھا, خوف یہ ہے کہ کہیں قرآن میں خلط ملت نہ ہو جائے. پوری زندگی رسول کے ساتھ رہے, لہجہ قرآن اور لہجہ محمد میں فرق نہ کر سکے. سبحان
یہی اعجاز قرآن کا ادراک تھا، یہی شعور تھا، اور پھر قرآن کا سہارا لے کر اس پیغمبر کے کلام کو ضائع کر رہے ہیں جس پیغمبر کے لیے خود قرآن نے کہا ہے جو پیغمبر دیں وہ لے لو، جس چیز سے روکیں اسے ترک کر دو۔ تو پیغمبر نے جو کچھ عطا کیا، جو کچھ دیا، اسے نظر آتش کر رہے ہیں۔ خدا کی قسم کیا امت تھی، ضبط کیجئے گا، ایک جملہ کہے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا۔ کوئی کلام پیغمبر نظر آتش کر رہا تھا، کوئی اس در پیغمبر کو نظر آتش کر رہا تھا جس دروازے پر آ کر مسلسل کہتے تھے السلام علیکم یا اہل البیت۔ کیا تاریخ ہے، کیسی المناک تاریخ ہے، کیسی المناک تاریخ ہے۔ سیاسی درباروں نے جو تاریخ لکھی، سیاسی مورخوں نے جو بیانات جمع کیے، قلم فروش، ضمیر فروش، ایمان فروش لوگوں نے جو مجموعے تیار کیے، اب رخ بدل جائے گا۔ میری صحت ساتھ نہیں دیتی، بہت سمیٹ کے، بہت ضبط کر کے میں آتا ہوں اور آپ کے سامنے چند جملے عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اگر یہ باب کھل گیا تو پھر درد بھی بڑھ جائے گا سینے کا، اور یہ درد آپ تک منتقل بھی ہوگا تو بہت کربناک ہوگا۔ حضور کی حدیثیں، نظر آتش کی گئیں، اور درباروں سے اعلان کیا گیا اصحاب پیغمبر کو، خبردار حدیث رسول بیان نہ کرنا، خبردار حدیث پیغمبر بیان نہ کرنا۔ کیا حفاظت ہے سنت پیغمبر کی، کیا حفاظت ہے۔ ایسے ماحول میں بہت سی وہ چیزیں جیسے جس طرح باقی رہنی چاہیے تھی باقی نہیں رہیں، لیکن جو بات کل میں نے عرض کی تھی اور مسلسل عرض کر رہا ہوں، جن کے پاس نہیں رہیں محرومیت ان کی قسمت ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ موجود نہیں ہیں، ایسا نہیں ہے کہ باقی نہیں رہیں۔ قرآن بھی تحریف سے محفوظ رہا، پورا متن دین تحریف سے محفوظ رہا، چاہے وہ اقلیت کے پاس ہو یا اکثریت کے پاس، ہے تو محفوظ۔ اگر اقلیت کے پاس بھی متن دین، اصل دین، جوہر دین، روح دین اور قرآن مجید محفوظ ہے تو بس محفوظ ہے۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ کہتے ہیں محفوظ ہے تو تحریف کیسے ہو گئی۔ وہ جنہوں نے تحریف کی، تحریف نہیں کی، فسق اختیار کیا، گناہ کیا، جرم کیا، دین کے دائرے سے خارج ہو گئے۔ دین کے دائرے سے خارج ہونا یا گناہ کرنا، اللہ نے یہ ذمہ نہیں لیا ہے کہ ہم کسی کو گناہ نہیں کرنے دیں گے، اللہ نے یہ ذمہ لیا ہے گناہ کرنے والے کرتے رہیں گے، تحریف کی کوشش کرنے والے کرتے رہیں گے، دین کو مٹانے والے اپنی کوششیں کرتے رہیں گے۔ لیکن میں وعدہ لیتا کرتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں، انا نحن نزلنا الذکر ونحن له لحافظون، میں کہتا ہوں کہ اب یہ دین باقی رہے گا، یہ قرآن باقی رہے گا، یہ شریعت باقی رہے گی، یہ ذکر باقی رہے گا، اور کردار معصوم باقی رہے گا۔ بہرحال بات سے بات نکلتی چلی جا رہی ہے، اور آج بھی کئی عنوانات ایک کے بعد ایک آ رہے ہیں، لیکن اصل جس عنوان کی طرف لانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ کل جہاں گفتگو پہنچی تھی، قرآن مجید روز محشر ایک خوبصورت حسین جوان کی شکل میں آئے گا، بے نظیر شکل ہوگی، نورانی۔ یہ کیا ہوگا، تمثل، یا قرآن مجید کا وہ طور سامنے آئے گا جسے سورہ مبارکہ زخرف میں کہا گیا ہے کہ وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، وہ تو ام الکتاب میں ہمارے نزدیک علی حکیم ہے۔ لیکن اگر علی حکیم لوائے حمد لیے ہوئے موجود ہوگا تو
تو پھر اس طور وجود کو کیا کہیں گے؟ ہے نا، مشکل آپ کے لیے بھی مشکل ہے. صرف ہمیشہ دوسروں کو نہ کہا کیجئے کہ ان کی سمجھ میں نہیں آتے حقائق. ابھی کتنے حقائق ہیں جن تک آپ کو اپنے ذہن و ضمیر و قلب و وجود و روح و سر و سر سر کے ساتھ اپنے وجود و وجدان کے ساتھ ارتقا پا کر پہنچنا ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. کتنے مطالب ہیں، کتنے مقامات ہیں، اور ارتقاء کا ایک ہی قانون ہے، اقرا ورقا. قرآن پڑھتے جاؤ، ترقی کرتے جاؤ. ایک ایک آیت پڑھو گے، ایک ایک درجہ بلند ہوتے جاؤ گے. یہ جنت کے لیے کہا گیا ہے. جنت جب ملے گی تو جنت کے مراتب حسب اعداد قرآن، آیات قرآنی ہیں. تو وہاں کہا جائے گا کہ قرآن کی آیتیں پڑھتے جاؤ اور آگے بڑھتے جاؤ. غور فرمایا آپ نے؟ خیر، یہ تو ان کے لیے ہے جو قرآن پہ یقین رکھتے ہیں، قرآن پہ کوئی شبہ نہیں رکھتے اور قرآن کو اپنی زندگی کا ورد بنائے ہوئے ہیں. یاد رکھیے، قرآن ربیع القلوب ہے. اہل دل ایک دوسرے سے جب ملتے ہیں تو معلوم ہے کیا پوچھتے ہیں؟ ما زرع القرآن فی قلبک، قرآن نے تمہاری زمین دل میں کیا بیج بوئے؟ قرآن نیکیاں بوتا ہے، قرآن شجر نور کا تخم دل میں بو دیتا ہے، قرآن نیکیاں بوتا ہے، قرآن شجر نور کی تخم ریزی کرتا ہے، قرآن اقدار انسانی کی سینچائی کرتا ہے آب حیات سے. قرآن کو اپنے ورد زندگی بنائیں. خدا کی قسم، آج 9 محرم ہے، ابھی مقام مصائب میں داخل نہیں ہو رہا ہوں، لیکن 9 کے نیزہ کے قاری کا واسطہ دے کر کہہ رہا ہوں، آج کے بعد سے اپنی زندگی میں تلاوت قرآن کا ایک ورد روزانہ قائم رکھیے گا. غفلت نہ ہو. جی عمر کی جس منزل میں بھی ہیں، آپ ایک صفحہ قرآن روز پڑھ سکتے ہیں. قرآن مصحف کھول کے اپنی آنکھوں سے پڑھیے گا. زبانی یاد ہے؟ نہیں، جو زبانی یاد ہے اسے بھی کھول کے. اس کی ایک تاثیر بیان کی ہے معصوم نے. اگر زبانی بھی یاد ہے تو قرآن کھول کے سامنے رکھو، دیکھ کے پڑھو. اللہ تمہارے والدین کی کے گناہوں کو معاف فرمائے گا، ان کی مغفرت فرمائے گا. اگر وہ کافر بھی ہوں گے تو ان کے بھی عذاب میں تخفیف ہو جائے گی. اگر وہ کافر بھی ہوں گے تو ان کے بھی عذاب میں تخفیف ہو جائے گی، اگر تم آنکھوں سے قرآن کھول کر پڑھو گے مصحف. قرآن پڑھنے کی ایک زندگی میں روش قائم کریں. ایک صفحہ صحیح، 2 صفحہ صحیح، 1 جز صحیح، نصف جز صحیح، 1 پارہ، آدھا پارہ، 1 سورہ قرآن ضرور پڑھیں. قرآن ربیع قلوب ہے، دلوں کی بہار ہے قرآن، دلوں کی بہار ہے قرآن. ہاں، لیکن یہ قرآن جب پڑھیں تو جس جذبے سے پڑھیں اس میں جذبہ ولایت ہونا چاہیے. ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب، ورنہ یہ بھی حدیث پیغمبر کا حصہ ہے، رب تال للقرآن والقرآن یلعنہ. بہت سے ایسے قرآن کی تلاوت کرنے والے ہیں کہ وہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، قرآن ان پہ لعن کر رہا ہوتا ہے. کیونکہ آپ قرآن کے الفاظ پڑھیں گے، قرآن کے معنی کو ضائع کریں گے. آپ قرآن کی آیتیں پڑھیں گے اور ان کے احکامات کو ضائع کریں گے. آپ قرآن کے الفاظ پڑھیں گے اور جان قرآن کو پامال کریں گے، ظاہر ہے کہ قرآن لعن کرے گا. یہ چیزیں بہت براہ راست عرض کر رہا ہوں، لیکن چونکہ ظاہر ہے اس سلسلے کی آخری مجلس ہے تو کچھ چیزیں براہ راست عرض کرنا چاہ رہا تھا، تاکہ جوانوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، بچوں کے لیے، حتیٰ کہ بزرگوں کے لیے ایک دستور العمل ضرور پہنچ جائے. یہ میری طرف سے نہیں، یہ تو رسول اللہ اور اہل بیت رسول سے ہونے والے ائمہ اطہار کا دیا ہوا دستور العمل ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. تو یہ قرآن قیامت میں جب آئے گا تو ایک حسین پیکر میں آئے گا،
اور بھی روایتیں ہیں، اور بھی واقعات ہیں، مشاہدات ہیں، تجربات ہیں، کرامات کے ذمے آتا ہے. سورہ مبارک یاسین مثلا دیکھنے والوں نے دیکھا کہ کوئی شخص دفن کیا گیا اور اس کے بعد ایک حسین و جمیل نوجوان آیا جو قبر میں داخل ہو گیا. اب اشارہ کر رہا ہوں میں تفصیل سے، تو واقعات میں کبھی پڑھتا ہی نہیں ہوں، عموماً اشارہ کر کے. بعد میں مکاشفات کے نتیجے میں، چاہے وہ مکاشفہ بتوسط معصوم ہو یا بتوسط ولی اللہ یا بتوسط عارف باللہ، معلوم ہوا یہ حسین پیکر جو تھا یہ سورہ یاسین، سورہ یاسین نے داخل میں قبر میں داخل ہو کر کہا کہ گھبرانے کی بات نہیں ہے، تم مجھے روز پڑھتے تھے نا، تلاوت کرتے تھے، ہم تمہاری مدد کے لیے آ گئے. اور فرمایا آپ نے، میں فشردہ پوری داستان، پوری روایت، پوری حکایت نہیں عرض کر رہا ہوں. ہر سورے کا ایک پیکر ہے اور پھر پورے قرآن کا ایک پیکر ہے، بلکہ کہنا چاہیے ہر آیت کا ایک پیکر ہے. ہر آیت کے ضمن میں تہ در تہ مضامین ہیں اور ہر مضمون کا ایک پیکر ہے. یہ بحث کی گئی ہے آج تک، کتنی مشکل بحث ہے. یہ پیکر الگ الگ ہوں تو ہر پیکر اپنی جگہ ایک درخشاں آفتاب ہے، اور یہ سب پیکر ایک دوسرے میں سمٹ آئیں تو پھر وہ حسین و جمیل پیکر وجود میں آتا ہے کہ شہداء کی آنکھیں بھی خیرہ ہوتی ہیں، انبیاء کی آنکھیں بھی خیرہ ہوتی ہیں، اور اعلان ہوتا ہے تو فراز عرش سے اعلان ہوتا ہے کہ تم نے پہچانا نہیں، یہ قرآن مجید ہے. یہ سب مسائل روایت کی زبان میں جو موجود ہیں، لسان روایت میں جو آئے ہیں، اسے علمی اور انسانی منطقی سطح پر کس طرح حل کریں گے؟ حل کرنے کی کوشش کی جائے یا نہیں؟ اور فرمایا یا صرف غلو اور ضعیف اور منکر اور یہ سب اصطلاحیں استعمال کر کے کلام معصوم کو نعوذ باللہ ضائع کر دیا جائے. اگر معصوم کی زبان پر یہ مطالب آئے ہیں، انہوں نے بیان کہاں کیا؟ عالم الست میں. انہوں نے بیان کہاں کیا؟ اسی زمین پر. جب یہاں بیان کیا انہوں نے، تو ہمیں یہیں رہتے ہوئے اپنی عقل کے ذریعے سے ان معضلات کو حل کرنا ہے. ان معضلات کو حل کرنے کے نتیجے میں جب اعمال فکر کریں گے، یعنی فکر کا استعمال کریں گے، تو پھر مقدمات ترتیب دینے ہوں گے. مقدمات ترتیب دینے کے بعد نتائج تک پہنچیں گے. یہ مقدمات اور نتائج علوم کی شکل میں سامنے آئیں گے. غور فرما رہے ہیں آپ، کتنے علوم کی تاسیس ہو چکی اور ابھی کتنے علوم کی تاسیس کلام معصومین کی روشنی میں باقی ہے. ہاں، یہ بحث یہاں سے لے کر حوضے تک آرامد ہے. جو جہاں تک اس کو سن سکے اور ذہن و ضمیر میں جگہ دے سکے، جب یہ بحث چلے گی، ایک تو یہ پیکر ہے ہمارا آپ کا جسمانی. اب یہاں مثال کے طور پر عرض کروں، شاید یہ مطلب مقرر ہو لیکن عرض کر لینے دیجئے، کہ خود آپ اپنے مثال، اپنے پیکر کو کن کن شکلوں میں دیکھتے ہیں. یہاں پر ایک اہم بحث ہے اور وہ خواب سے متعلق. ہم آپ سب خواب دیکھتے ہیں، ایک تو آپ کا یہ جسم ہے، اور ایک جب خواب آپ دیکھتے ہیں تو اس خواب میں بھی آپ اپنے آپ کو دیکھتے ہیں، اپنے بزرگوں کو دیکھتے ہیں. مثلا کسی نے اپنے والد کو خواب میں دیکھا کہ والد آئے تھے، بیٹھے، گفتگو کی، مجھے شیرینی دی، کوئی تحفہ دیا، مجھے نصیحتیں کی، چلے گئے. اس طرح کے خواب دیکھتے ہیں. آپ جب بیدار ہوتے ہیں تو والد کا پیکر بھی ذہن میں ہوتا ہے، کلام بھی ذہن میں ہوتا ہے، یاد رہتا ہے، اس چیز کی لذت بھی یاد رہتی ہے. اور ہمارے یہاں وہ ایک پیکر تو آپ دفن کر چکے خاک میں، اب یہ مرحوم والد کو جو خواب میں دیکھا، یہ کون سا پیکر ہے؟ بحثیں بہت ہیں یہاں پر، یہ صرف تقریب ذہن کے لیے مثال دے رہا ہوں. تو ایک جسم ہے یہ مادی، ایک جسم ہے مثالی، اسے کہتے ہیں جسم مثالی یا جسم برزخی.
एक जिस्म, उसे भी बदन कहेंगे या जिस्म कहेंगे ये कहना मजबूरी है, लेकिन जिसे मौसूल कहते हैं वो भी आलम बाला में उन्हें मौसूले बरज़ख, मौसूले मुजर्रदा कहते हैं, तजरीदी एब्स्ट्रैक्ट मौसूल, एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म्स। ये एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म्स यानी एब्स्ट्रैक्ट किससे? मैटर की कैरेक्टरिस्टिक्स से, मादे की खसूसियात से। बहुत बोझल हो गई गुफ्तगू ना, बहुत मुश्किल हो गई, अभी आप सरशार हो जाएंगे जब। और ये सब एक ही वजूद के मुख्तलिफ पैकर हैं। हक सुबहानहु व तआला, हक सुबहान, ये बहस बिल्कुल समेट दी, बहुत बीच में चीजें बाकी हैं, मुकदमात बाकी हैं, नतायज बाकी हैं, तफसीलात बाकी हैं, जाहिर एक तकरीर में सब समेट के समेट कर अर्ज नहीं किया जा सकता। हक सुबहानहु व तआला जब किसी को इख्तियार अता करता है, कुदरत अता करता है, तो फिर वो ये कुदरत और इख्तियार भी अता करता है, एक मंजिल वो आती है, एक मंजिल वो आती है कि जब हक सुबहानहु व तआला की इनायत से, उसकी अता से, उसकी अता से, उसकी इनायत से एक मौजूद इस पर कादिर होता है कि खुद अपनी ही तमसील, अपना ही वजूद एक से ज्यादा खल्क कर सके, एक से ज्यादा खल्क कर सके। यह आपके लिए नामुमकिन नजर आ रहा है, वहां मुमकिन है, मुमकिन नहीं वाकई है। जाओ, यकीन ना आए तो दर अली पर जाओ, आजमाइश के लिए, इम्तिहान के लिए दावत करो, एक वक्त में 40,000 पहुंच जाएं, करें दावत, एक दिन में, एक साथ में, एक वक्त में सब दावत करें, आका नमाज मगरिब व ईशा के बाद आज हमारे यहां तनावुल फरमा लीजिएगा, यबना अबी तालिब आज नमाज ईशा के बाद हमारे यहां तनावुल फरमा लीजिएगा, ए रसूल के जानशीन आज नमाज ईशा के बाद हमारे यहाँ तनावुल फरमा लीजिएगा। ए और सबसे कहते जा रहे हैं इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह बारकअल्लाह, इंशाअल्लाह बारकअल्लाह, इंशाअल्लाह बारकअल्लाह, 40 तक फहरिस्त पहुंच गई। अफसोस है कि इस अहद में बाज हजरात साहिब अमामा, बाज हजरात हम में से, गैर नहीं हम में से, इस तरह की रिवायतों को पढ़ने से गुरेज करते हैं, इसे गुलू आमेज समझते हैं, और ये समझते हैं कि ये नामुमकिन है, ये समझते हैं कि इसका इल्मी तौर पर इस्तदलाल मुमकिन नहीं है। ये फकीर अर्ज कर रहा है, इल्मी तौर पर, हिकमी तौर पर भी इस्तदलाल मुमकिन है, नकली एतबार से भी साबित है, और जो उरफा हैं वाकयान इनकलाबी उरफा, जो सिर्फ सूफी महज नहीं है, खानकाही नहीं है, जो उसूली भी हैं, दिरायत और रिजाल में भी कदम रखते हैं, और फकीह हो मुज्तहिद होने के साथ आरिफ भी हैं, वो मकामे बहस में इस बात करते हैं, इस्तिशाद करते हैं, मेरी रूह फिदाए नामे हजरत इमाम खुमैनी हो जाए, जिन्होंने अपने अभास में साबित किया और मिसाल दी कि ये रिवायत अहले गुलू की नहीं है, ये हकीकत है। लोगों ने 40 जगह अली इब्ने अबी तालिब को बुलाया, अली इब्ने अबी तालिब एक वक्त में 40 जगह मौजूद थे। हर शख्स कह रहा था आज अली मेरे यहां थे, आज अली मेरे यहां थे, आज अली मेरे यहां थे, और पैगंबर ने कहा अली तो मेरे पास थे, जहरा ने कहा अली तो मेरे पास थे, जिब्राइल ने कहा अर्श पर खुदा फरमा रहा है जी अली तो मेरे पास थे। खुदा जिसे कुदरत दे, मौलवी कुदरत सल्ब कर सकता है, अल्लाह जिसे कोई मलका दे, इख्तियार दे, कुदरत दे, ताकत दे, उसे हजरत मुहद्दिस, अल्लाह की दी हुई सिफत को छीन सकते हैं, और अगर इस सिफत का कोई कायल हो तो गाली होगा और तौहीद खुदावंदी में खलल आ जाएगा।
کتنا چھوٹا سمجھا ہے خدا کو آپ نے، وہ خدا جو علی کو خلق کرنے والا ہے، وہ خدا جو علی کو اپنے آغوش میں لینے والے اور علی کا بار اٹھانے والے، محمد کو خلق کرنے والا ہے، وہ خدا آپ کی نگاہ میں اتنا چھوٹا ہے کہ محمد و علی کے فضائل بیان ہو جائیں تو توحید میں خلل آ جائے گا؟ ذرا اپنی توحید درست کر لیجئے، ایک صلوات پڑھیے محمد و علی. وہ تو 40 مقامات پر. اچھا ایک بات اور عرض کروں، مدد کرنے کے طریقے ہوتے ہیں، کبھی مدد کھل کے کی جاتی ہے، کبھی مدد پوشیدہ رہ کے کی جاتی ہے. زیادہ اچھی حسین بڑی مدد وہ ہوتی ہے جو پوشیدہ رہ کے کی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور یہ جو خواب کی مثال تھی، مثال ہی تھی، مثال دی جاتی ہے تقریب ذہن کے لیے. آپ کسی مسئلے میں الجھے ہوئے ہوں اور دعا کر کے سوئیں اور خواب میں آپ کے والد آ جائیں اور اس مسئلے میں ہدایت کر کے چلے جائیں، مدد ہوئی یا نہیں ہوئی؟ ہوئی مدد. اچھا اسی طرح یعنی وہ تو ظاہر بظاہر لوگوں نے 40 جگہ مدعو کر لیا تھا، تو اس ظاہری جسم کے ساتھ ہر ایک کی دعوت قبول کی. اب اس میں شک نہ کیجئے کہ ایک وقت میں کورہ ارض پر جتنے بھی لوگ مدد کے لیے پکارے، جتنے بھی پکارے اللہ نے انہیں قدرت دی ہے، اللہ نے قدرت دی ہے. یہ اللہ نہیں ہے، یہ اللہ کے سجدہ گزار بندے ہیں. اور یہ روایت کہیں اور نہیں، اصول کافی میں ہے، جس کا آخری فقرہ یہ ہے کہ انما انا عبد من عبید محمد. حقیقت تو یہ ہے کہ میں محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. اللہ نے اس اپنے عبد کو اگر اتنی صلاحیتیں دی ہیں تو خود اللہ تو اس سے کہیں زیادہ بڑا ہے. اللہ کی صفتیں آپ نے محدود کیوں کر دی؟ کیا توحید ہے آپ کی، کیا توحید ہے آپ کی؟ آپ ہمیں بھی غلو کا الزام لگا دیں گے، بلکہ لگ ہی چکا ہے. صوفی، وحدت الوجودی، اور جناب والا غالی. عجب مصیبت ہے، کوئی غالی کہتا ہے کوئی مقصر، اور ہم تو اپنے کو قاصر سمجھتے ہیں. خدا کی قسم جتنا بھی فضائل بیان کر دیں قاصر کے قاصر رہیں گے. ہم سے کہیں بیان ہو سکتے ہیں فضائل؟ ہم سے کہیں حق بندگی ادا ہو سکتا ہے؟ نہ اللہ کی حق بندگی ادا ہو سکتا ہے، نہ پیغمبر کے لیے حق نعت ادا ہو سکتا ہے، نہ معصومین کے لیے حق منقبت و ثنا اور حق فضیلت ادا ہو سکتا ہے، نہ عملاً نماز روزے کا حق ادا ہو سکتا ہے. ہم ہیں کیا، کس شمار میں، کس قطار میں ہم کیا ہیں؟ آپ کا جو جی چاہے کہہ لیجئے. مولا علی کی محبت میں کہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا، اور اگر سیاسی طور پہ کہیں گے تو ایسا عذاب ملے گا کہ ہم بھی دیکھیں گے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و علی. ہم بھی دیکھیں گے. ہاں آپ کو اجازت دے رہے ہیں، مولا علی کی محبت میں جو چاہیں کہیے. محبت اگر درمیان میں نہیں، محبت ہوگی آپ ہمیں برا بھی کہیں گے تو ہم آپ کو بوسہ دیں گے، آپ کو شکریہ کہیں گے. لیکن اگر محبت علی سچی نہیں ہے اور سیاسی طور پر بیان بازیاں ہو رہی ہیں تو پھر ہم بھی دیکھیں گے اور آپ بھی دیکھیے گا، ٹھیک ہے نا؟ ایک اور بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. اللہ صلی اللہ. تو یہ ایک حقیقت ہے عزیزان گرامی، یہ ایک بہت بڑا موضوع ہے. میں پورا موضوع عرضی نہ کر سکتا ہوں، نہ عرض کر سکا. میں نے خلاصہ کچھ ادھر سے ادھر سے
کچھ عنوانات منتشر سے عرض کر دیے. یہ علم، یہ بحث مثل، امثال اور تمثلات کی بہت بڑی وسیع ہے، جس کا حق ابھی تک کسی حکیم و فلسفی نے ادا نہیں کیا ہے. بحثیں ہوئی ہیں، انکار نہیں کر رہا، ہوئی ہیں جس سے جس قدر ہو سکا، لیکن یہ اس سے کہیں زیادہ وسیع الذیل ہے، اور اس میں کئی شعبے ہیں شاخ در شاخ، وہ مثل سے لے کر اور ہمارے تمثلات تک اور ہمارے اعمال کی تجسیم تک، ہمارے اعمال کی تجسیم تک. آپ جو عمل کرتے ہیں، جو نیت کرتے ہیں، اس کی ایک شکل بن جاتی ہے، جو خیال آتا ہے اس کی ایک صورت بن جاتی ہے، جو فکر ہے آپ کی وہ اس، جو مضمون آپ نے ادا کیا، جو عمل کیا آپ نے، خدا کی قسم، بس اب میری طاقت ساتھ چھوڑ لئیے، میں تو ہمت سے کام لے رہا ہوں، تو ایک فقرے میں آپ کی طبیعتیں منقلب ہو جائیں گی. ظاہر شب عاشور کی مجلس ہے، خدا کی قسم، اگر سورہ مبارکہ یاسین کی بھی کوئی صورت ہے، اگر قرآن کے چھوٹے چھوٹے سوروں کی بھی صورتیں ہیں، تو یہ جو مجلس عزا ہے نا، یہ بھی ایک ایسا عمل ہے کہ اس کی بھی ایک پرشکوہ صورت ہے، اور وہ بھی قبر میں، برزخ میں، محشر میں شفاعت کے لیے آئیں گی، گواہی دیں گی، یہ فضائیں گواہی دیں گی کہ یہ شخص ذکر حسین سنتا تھا، یہ شخص ذکر حسین کرتا تھا، یہ شخص غم حسین میں اشک بار ہوتا تھا، یہ آقا کا سلامی تھا، سلام پڑھتا تھا، یہ آقا کا نوحگر تھا، نوحے پڑھتا تھا، یہ آقا کا مرثیہ گو یا مرثیہ خوان تھا، مرثیہ پڑھتا، یہ آقا کا ذاکر تھا، یہ آقا کا ماتمی تھا. سب اعمال محفوظ ہیں عزیزو، سب اعمال محفوظ ہیں. امید لگا کے رکھو ذات حق سے، اخلاص کے ساتھ اعمال ادا ہوں. آج زیادہ دیر تک مصائب بھی نہیں پڑھ سکوں گا، میری بالکل میری طاقت ختم ہو چکی ہے. آج اس ممبر کی روایت کے مطابق دو عظیم شہادتوں کی طرف اشارے کیے جاتے ہیں. کل حضرت علی اکبر کا تذکرہ ہوا تھا، آج آقا حسین کے چھماہ شیر خار کا تذکرہ ہوتا ہے. اجرکم علی اللہ، بس گفتگو کا دامن سمیٹ رہا ہوں. روز عاشورہ آقا حسین نے خطبے پر خطبے دیے، ارشاد و ہدایت کا سلسلہ جاری تھا، اور پھر قربانیوں پہ قربانیاں پیش کیں، دین کی حفاظت کے لیے، قرآن کی حفاظت کے لیے بار بار متعدد خطبوں میں متعدد آیتیں تلاوت فرمائیں، جن آیتوں کی شان تلاوت سے بڑی تفسیری اور فقہی بحثیں وابستہ ہیں کہ اس موقع پر اسی آیت کی تلاوت کیوں کی. اب طاقت نہیں ہے، ورنہ وہ باتیں عرض کرتا آپ کے سامنے. اور ایک فقرہ ایسا ہے قرآن کا جو ہے آیت قرآن کی، قرآن کی ایک آیت کا جز ہے، لیکن آقا حسین نے اسے اپنے اس سفر میں بار بار پڑھا ہے، اور ہر بار اس فقرے کے بعد ایک فقرے کا اضافہ کیا ہے، ایک فقرے کا اضافہ کیا ہے. وہ فقرہ بھی قرآن میں آپ سب کو یاد ہے، وہ فقرہ بھی مقام فضائل میں پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ دراصل یہ فقرہ سب سے پہلے ادا ہوا تھا زبان مبارک علی ابن ابی طالب سے، انا للہ وانا الیہ راجعون. چونکہ اس وقت نزول وحی کا سلسلہ جاری تھا، یہ فقرہ خدا کو اپنے اس عبد خالص کا یہ فقرہ اتنا پسند آیا کہ خدا نے اسے متن قرآن میں شامل کر لیا، تحسین کے ساتھ، تحسین کے ساتھ، داد و تحسین کے ساتھ، بشارت کے ساتھ. اور خدا کی قسم، اگر عہد نبوت جاری رہتا اور عہد نزول قرآن جاری رہتا، تو آقا حسین نے جو اس فقرے کے بعد فقرہ ادا کیا ہے، آج وہ بھی قرآن کا حصہ ہوتا، اس لیے کہ دونوں برابر کے فقرے ہیں. علی نے کہا تھا انا للہ و انا الیہ راجعون، حسین نے کہا انا للہ
وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِضًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. اجركم علی اللہ. سخن معصوم، سخن حسین، کلام حسین کا اعجاز بھی یہ ہے کہ خدا کی قسم اس جملے کو میزان قرآن کے علاوہ کسی اور میزان میں تولا نہیں جا سکتا. کیا عظیم فقرہ ہے، کیا عظیم فقرہ ہے. تمام دنیا کے علماء ادب و بلاغت کو اگر قرآن ان کے سامنے سے ہٹا کر صرف یہ جملہ پیش کیا جائے، انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ، تو ہر شخص گواہی دے گا کہ یہ ایک ہی تجلی ہے دونوں کلام، اس پورے جملے میں ایک ہی تجلی ہے. اس جملے کو، دونوں فقروں کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا. بس آپ سے اب عرض کرنے کی ضرورت تو نہیں ہے کہ یہ کس وقت کہا ہے امام نے. ہاں، جب حضرت مسلم کی شہادت کی خبر ملی تو آپ نے اس وقت فرمایا تھا، انا للہ و انا الیہ راجعون عند اللہ نحتسب انفسنا. لیکن اس وقت یہی فقرہ یا اس سے ملتا جلتا فقرہ آپ نے حضرت قیس ابن مسہر صیداوی کی شہادت کی خبر ملنے پر کہا. جب حضرت مسلم ابن عوزہ شہید ہوئے، جب حضرت حبیب شہید ہوئے، آپ نے انا للہ بار بار کہا ہے. لیکن یہ فقرہ رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ، یہ آخری بار کہا ہے جب 6 مہینے کے بچے کا لاشا. اجرکم علی، اجرکم علی. جب ایک بچہ 6 مہینے کا بچہ جسے آقا لے گئے تھے کہ اگر میں تمہاری نگاہ میں گناہگار ہوں تو یہ 6 مہینے کا بچہ، شیرخوار بچہ دنیا کے کسی قانون میں گناہگار نہیں ہوتا. اسے بھی، اسے تو ایک گھونٹ پانی پلا دو. اور اس کے بعد صرف یہی نہیں کہ آقا نے کہا ہو، آپ سب جانتے ہیں اور دیکھنے والوں نے بیان کیا ہے، درباری رپورٹروں نے نہیں، کہ آقا نے ایک مرتبہ اپنے بچے کو دیکھا اور کہا تم حجت خدا کے فرزند ہو، اپنی پیاس کا اعلان کر دو. ننھے سے بچے نے اپنا مرجھایا ہوا چہرہ فوج کی طرف کر دیا. بچے عموماً ماں یا باپ کی گود میں ہوتے ہیں تو سینے سے لپٹے رہتے ہیں. بچے نے چہرہ گھمایا، سوکھی ہوئی زبان سوکھے ہوئے ہونٹ پر پھیری، اور فوج میں انقلاب آ گیا، کچھ ایسے تھے جو چاہتے تھے کہ آ کر پانی پلا دیں. لیکن عمر ابن سعد نحس نے آواز دی حرملہ ابن کاہل کو کہ اقطع کلام الحسین، حسین کے کلام کو قطع کر دے. اس نے تیر سے نشانہ لیا اور ایک تیر خطا کر گیا، دوسرا تیر خطا کر گیا، لیکن تیسرا تیر اس طرح آ کر گلوئے اصغر میں پیوست ہوا کہ بچہ، بچے کا گلا اور باپ کا بازو ایک ساتھ زخمی ہوا. آقا حسین نے تیر کو کھینچا، بچے سے خطاب کیا، بچے کے گلے سے 2-3 قطرے لہو کے آسمان کی طرف دیکھا، زمین کی طرف دیکھا، اور اس کے بعد اپنے چہرے پر بل کے کہا، بیٹے گواہ رہنا، اسی طرح میں نانا رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوں. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. میں اس موقع پر خواتین بھی سن رہی ہیں، بچے بھی سن رہے ہیں، مومنین سن رہے ہیں، مکتب حسینی کی تربیت گاہ ہیں یہ مجلسیں. سنو کس طرح خدا کا احترام باقی رکھتے ہیں، کس طرح توحید کا عقیدہ سلامت رکھتے ہیں، کس طرح قرآن اور دین کی حرمتوں کو محفوظ رکھتے ہیں. سنو جناب رباب، اس 6 ماہے کی ماں، اس 6 ماہے کی ماں، کسی روایت میں نہیں ہے نا کہ وہ معصومہ تھی، معصومہ تو نہیں تھی، لیکن معصوم کی، معصوم کے حرم میں داخل تھی. امام کی تربیت، امام کی توجیہات، امام کی تعلیمات، امام کی صحبت میں رہنے کا اثر کیا تھا. عموماً کوئی عام سی خاتون ہوتی تو کیا کیا گلہ کرتی، کیا کیا فریاد کرتی، کیا کیا نوحے کرتی. ہم کرتے ہیں، ہمیں کرنے کا حق ہے، ہمیں کرنا ہے، ہمارا فریضہ ہے. لیکن جب چھدا ہوا گلا لے کر صغیر کو،
آقا حسین خیمے کے دروازے پر آئے اور دامن ابا کو ہٹایا، ایک مرتبہ ماں نے دیکھا اور نہ خدا سے گلا نہ شوہر سے شکوا، پورا مرثیہ ایک چھوٹے سے جملے میں، ارے میرے بچے کیا تیرے جیسے بھی نہر کیے جاتے ہیں، بنیا مثلو کا یونہار، بس آج کی مجلس تمام ہوئی، ایک چھوٹا سا فقرہ رباب کا اور ایک چھوٹا سا فقرہ زینب کا، اب طاقت نہیں ہے کہ سرکار سید الشہداء امام حسین کی شہادت پڑھ سکوں، شہادت عظمیٰ کا بیان ممکن نہیں، مگر ایک جملہ، جب کوئی نہ تھا ہر قربانی حسین خدا کی بارگاہ میں پیش کر رہے تھے، اکبر کو پیش کیا، قاسم کو پیش کیا، اصغر کو پیش کیا، آنو محمد کو پیش کیا، 72 لاشیں 72 قربانیاں خدا کی بارگاہ میں پیش کی، جب خود حسین گھوڑے سے زمین پر آئے اور آپ کا گلا کٹ گیا، زینب آئی، اب فاطمہ نہیں ہے بظاہر، محمد نہیں ہے، اور آ کے کہا پروردگار اللہم تقبل منا هذا القربان، پروردگار ہم اہل بیت مصطفیٰ کی طرف سے یہ قربانی قبول فرما، انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه وتسلیما لامره، انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه وتسلیما لامره، انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه وتسلیما لامره، پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، پروردگار ہمیں قرآن اور اہل بیت پر اپنی جانیں نثار کرنے کی کامل توفیق عطا فرما، پروردگار ملت اسلامیہ کو ملت قرآن و ملت اہل بیت بنا دے، پروردگار معبود مالک تجھے واسطہ ہے قرآن و اہل بیت کا، تجھے واسطہ ہے کربلا کے شہیدوں کا، تجھے واسطہ ہے سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کا، اس کرۂ عرض سے برائیوں کو، گناہوں کو، بیماریوں کو، فتنوں کو دور فرما، پروردگار اسے ظلم و جور سے بھر چکی ہے یہ دنیا، اب اسے عدل و انصاف سے بھر دے، پروردگار ہمارے علماء اعلام کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ، مرجعیات حقہ کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ، پروردگار آیت اللہ العظمیٰ سید علی حسینی سیستانی کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ، رہبر ملت اسلامیہ حضرت ولی فقیہ آیت اللہ خامنئی کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ، پروردگار یہ ماتمی یہ سلامی حسین کے یہ عزادار انہیں خاص اپنی حفظ و امان میں رکھ، پروردگار روئے زمین پر جہاں جہاں مسجدیں ہیں، امام بارگاہیں ہیں، دینی مدرسے ہیں، پروردگار ان کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھ، پروردگار عالم انسانیت کو اپنے فیض رحمانیت سے سرشار فرما، پروردگار اپنے ولی آخر ولی معصوم فرزند زہرا وارث حسین کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے، یا اللہ.